अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप लोग ठीक ठाक होंगे, साथ खैरियत के होंगे, अपना और अपनों का बहुत ज्यादा ख्याल रख रहे होंगे। आप लोगों के शदीद इसरार के ऊपर मुझे आना ही पड़ा। वैसे क्या हाल चाल है? पकोड़े शकोड़े खा रहे हैं? रमजान तो ओवर होने ही वाला है। वैसे मैंने सुना है कुछ शैतान जो हैं वो आजकल कैद में हैं। कह तो रहे हैं वो हम तो भाई ईद के बाद बोलेंगे, लेकिन हकीकत ये है कि शैतान रमजान में कैद होता है और ईद के बाद फिर से आजाद हो जाता है। ज़हरा काज़मी जो है वो अपना बयान दे चुकी हैं, एक पूरे मुकम्मल जज के सामने दे चुकी हैं, अदालत के अंदर दे चुकी हैं, ऑफिशियल बयान दे चुकी हैं। लेकिन ईद के बाद जब शैतान आजाद होगा तो वो आके बोलेगा, आप लोगों को ये बताएगा कि इस बयान की कोई हैसियत ही नहीं है। ये बयान दिया गया है ब्रेन वॉशिंग करवा के। बच्ची इतने दिन अपने माँ बाप के पास रही है, इसको ब्रेन वॉश कर दिया गया है। अब आप लोग एक बात पर गौर करिए, जब तक बच्ची इनके पास थी वो समझदार थी, होशियार थी, अपने तमाम डिसीजंस वो खुद लेती थी। ज़हीर का उसके ऊपर कोई इन्फ्लुएंस नहीं था, इन लोगों का भी उसके ऊपर किसी किस्म का कोई इन्फ्लुएंस नहीं था, बल्कि वो तो किसी इन्फ्लुएंस में आ ही नहीं सकती थी। राइट, यही बताया था ना इन लोगों ने। लेकिन जैसे ही वो अपने माँ बाप के पास आई, वो फौरन बेवकूफ हो गई, वो फौरन नादान हो गई, वो फौरन मासूम हो गई, उसका दिमाग फौरन ही पोपला हो गया। अब यहाँ पर तो कड़ियां मिल ही नहीं रही, यहाँ पे इनकी स्टेटमेंट्स ही मैच नहीं हो रही। ज़हीर डेंगी मच्छर शब्बीरे ने और उसकी अम्मा नूर बीबी ने इन लोगों को कहीं मुंह दिखाने के काबिल ही नहीं छोड़ा। एक ब्लू व्हेल नामी यूट्यूबर जो है वो आजकल कंप्लीट सन्नाटे के अंदर है। अब सन्नाटे की वजह ये नहीं है कि आजकल जरा इबादतें ज्यादा हो रही हैं, प्लानिंग हो रही है, ये सोचा जा रहा है ये जो सारा का सारा पोल खुल गया है इसको कवर अप कैसे किया जाए, कौन से ऐसे झूठ बोले जाएं जो कन्विंसिंग लगे, जिसको हमारी ऑडियंस जो है वो एक्सेप्ट कर ले। क्योंकि ऑडियंस इनकी जो है ना वो जरा सी दिमाग से हिली हुई है, उनके सामने फैक्ट्स को ना तशतरी में करके भी पेश कर देंगे, वो बोलेगी ना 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 ना, और तो और बच्ची खुद इनको झंझोड़ झंझोड़ के भी बोलेगी ना कि मैं सच बोल रही हूँ, मैं सच बोल रही हूँ, लेकिन वो बिल्कुल नहीं मानेगी। तो ये जो है ये उस ऑडियंस को मजीद मैनिपुलेट करने के लिए अब बैठ के कुछ कुक अप कर रही हैं। असल रीजन ये है इनकी खामोशी की। ब्लू व्हेल जो है ये क्लेम किया करती थी कि ज़हीर डेंगी मच्छर उनका भाई है और इस बच्ची को वो अपनी भाभी भाभी कहती थकती नहीं थी। इनकी मोहब्बत की दास्तान को वो बिल्डिंगों से लटक लटक के स्पाइडरमैन की तरह दुनिया जहां में चीख चीख के रायते की तरह फैलाती रहती थी। तो अब क्या हुआ, अब वो खामोश क्यों है? बल्कि मुझे तो ये भी याद पड़ता है कि जाफरी साहब ने कहा था कि इनकी एनिवर्सरी आने वाली है। किस निकाह की एनिवर्सरी? उन्हीं को पता होगा। लेकिन खैर कोई निकाह हुआ था, कोई फेक निकाह, उसी की एनिवर्सरी की बात कर रहे होंगे। तो उन्होंने कहा था उस फेक निकाह की एनिवर्सरी आने वाली है तो कोई पार्टी शार्टी तो होनी चाहिए ना। तो जाफरी साहब कहाँ हो रही है जनाब पार्टी? जरूर व्लॉग बनाइएगा और हमारे साथ भी शेयर करिएगा। अरे भाई हम भी तो देखें उस फेक निकाह की पार्टी को आप लोग कैसे सेलिब्रेट करते हैं। बच्ची का बयान तो खैर बहुत ही बड़ा था, लेकिन बाबर सलीम साहब ने कुछ बहुत ही खास स्क्रीनशॉट्स रिलीज किए हैं। वो स्क्रीनशॉट्स मैंने आप लोगों के साथ कम्युनिटी पोस्ट में शेयर किए थे, उसके बारे में बहुत सारे और यूट्यूबर्स बात कर चुके हैं। बार बार उन चीजों को दोहराना कोई जरूरी है नहीं, लेकिन कुछ चंद बातें हैं जिसके ऊपर मैं पॉइंट आउट करना जरूरी समझती हूँ। मैं ये समझती हूँ कि इस टॉपिक के ऊपर ओपनली बात होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप इस केस के ऊपर घर में बात ही ना करें। आप ऐसा ना करें कि आप बोलें कि नहीं यार इस टॉपिक के ऊपर घर में बात नहीं करनी चाहिए, ये ना हो कि हमारे बच्चे बिगड़ जाएं। बिल्कुल भी नहीं। आप जितना इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, जितना ओपनली इस टॉपिक को अपने बच्चों के साथ, कम से उम्र की बच्चियों के साथ डिस्कस करेंगे, उतना ही अच्छा होगा। ये चीजें हर जगह हो रही हैं, माशरे के अंदर फैली हुई हैं। कौन नहीं खेलता सेलफोन के ऊपर गेम्स? सभी खेल रहे होते हैं। किसकी दोस्तियां नहीं हैं आजकल? सभी की हैं। राइट, आपके बच्चों की भी होंगी। तो आप जितना ज्यादा ओपनली अपने बच्चों से इन चीजों के बारे में बात करेंगे, फ्रेंडली तरीके से डिस्कस करेंगे, आप प्रिवेंट कर सकते हैं इस तरह के हादसे होने से। अगर ये केस हुआ है, उस बच्ची के साथ ये हादसा हुआ है, तो इसको एज अ लर्निंग एक्सपीरियंस लीजिए। इस बच्ची के साथ जो हादसा हुआ है इससे आप लोग शर्मिंदा मत होइए। अगर वो ब्रेवली इस चीज को फेस कर रही है, वो बहादुर होकर इस चीज को फेस कर रही है, वो फैमिली बहादुरी के साथ इस चीज को फेस कर रही है, तो आप लोगों को किस चीज की शर्मिंदगी है? ज़हीर, शब्बीर और नूर बीबी जैसे लोग जो हैं वो हमारे माशरे के जरासीम हैं। दे आर जर्म्स ऑफ आवर सोसाइटी। ये वो वायरसेस हैं हमारे माशरे के जिनका इलाज सिर्फ यही है कि इनके बारे में ज्यादा से ज्यादा बात की जाए, इनके बारे में ज्यादा से ज्यादा अवेयरनेस अपने घरों में फैलाई जाए। बच्ची की स्टेटमेंट के अंदर से जो मैं पॉइंट आउट करना चाह रही थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट वो ये था कि वो बार बार ये कह रही थी कि मैं उससे ताल्लुक नहीं रखना चाह रही थी लेकिन मैं मजबूर थी। अब वो क्यों मजबूर थी? ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। आप लोगों को जवाब पता है क्यों कोई लड़की किसी हालत में मजबूर होती है।
کیا تھا ایسا ظہیر کے پاس جس کی وجہ سے زہرا کاظمی مجبور تھی؟ We really don't have to get into the depth of this. I don't think کہ ان لوگوں نے openly آ کے اس بارے میں بات کی ہے، کیونکہ obviously بچی کی عزت بھی محفوظ رکھنے کی ضرورت ہے، لیکن ہم اپنی عقل یوز کر سکتے ہیں، ہے نا؟ کیا ہوگا ایسا ظہیر کے پاس جس کی وجہ سے وہ بچی اتنی مجبور ہوئی کہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے اپنی دوستی پہلے تو ختم کی، پھر وہ بلیک میل ہوئی اور اس نے پھر سے مجبوری میں دوستی کی، پھر نہ چاہتے ہوئے اسے وہ دوستی کنٹینیو رکھنی پڑی، پھر نہ چاہتے ہوئے وہ گئی نیچے کوڑا پھینکنے کے بہانے سے اور جا کے ملی ان لوگوں سے، جہاں پہ اس کو پکڑ کے رکشے کے اندر بٹھا دیا گیا، زبردستی کراچی سے لاہور لے جایا گیا، پوری کہانی سیٹ اپ کر دی گئی اور اسے کئی مہینوں تک جھوٹ بلوایا گیا، اس کو کہلوایا گیا کہ میں خوش ہوں، بہت زیادہ خوش ہوں، میرا باپ جھوٹا، میری ماں جھوٹی، مجھ پہ تشدد کرتے تھے، whatever۔ ہم نے وہ سارے جھوٹ سنے اور ہم نے ہر دفعہ کہا یہ بچی جھوٹ بول رہی ہے، ایسے نہیں ہو سکتا۔ اس کے باپ نے ہر دفعہ کہا یہ میری بچی نہیں بول رہی، یہ میری بچی نہیں بول رہی، اس کو برین واش کیا گیا ہے، یا اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی زیادتی کی گئی ہے، یا پھر ان لوگوں کے پاس اس کی کوئی پکچرز یا اس کی کوئی ویڈیوز ہیں جس کی وجہ سے وہ بلیک میل ہو کے یہ سب کچھ بول رہی ہے۔ مہدی کاظمی نے یہ تک کہا کہ میری بچی کنویں میں گر گئی ہے، اگر میں اسے نہیں نکالوں گا تو کون نکالے گا؟ اور یہاں پہ ان کے سوشل میڈیا ونگ کی طرف سے مکمل کوشش ہو رہی تھی مہدی کاظمی کو ذلیل کرنے کی، یہاں تک کہہ دیا گیا تھا کہ بھائی تم کیوں آ رہے ہو میڈیا کے اوپر، تمہیں کوئی شرم حیا نہیں ہے کیا؟ تمہاری تو بچی بھاگ گئی گھر سے، تمہیں ذرا سی بھی شرم حیا ہوتی تو تم چپ کر کے بیٹھ جاتے، کبھی پلٹ کے اپنی بیٹی کی طرف نہ دیکھتے۔ اور یہیں پہ مہدی کاظمی اور سائمہ کاظمی نے جو کام کیا ہے اسی کی وجہ سے آج بھی وہ میری نظر میں ہیروز ہیں، میری کیا بلکہ پوری دنیا کی نظر میں وہ آج ہیروز ہیں، کیونکہ انہوں نے اپنی بچی کو معاف کر دیا۔ I'm pretty sure کہ انہیں پتا ہے کہ ان کی بچی سے کیا غلطی ہوئی تھی جس کی وجہ سے وہ کنٹینیوسلی اوور پیریڈ آف ٹائم بلیک میل ہو رہی تھی، مجبور تھی اور بار بار ظہیر کے چنگل میں پھنس رہی تھی اور ایونچولی کڈنیپ ہو گئی اس کی وجہ سے، لیکن پھر بھی انہوں نے اس چیز کو اوور لک کیا کیونکہ وہ ان کی اولاد ہے، وہ ان کی سگی اولاد ہے اور اپنی اولاد سے آپ منہ نہیں موڑ سکتے۔ انہوں نے اپنی بیٹی کا ساتھ دینا پسند کیا، اور جب ماں باپ نڈر ہو کے اپنے بچوں کا ساتھ دیتے ہیں نا تو دنیا کی کوئی طاقت ان کی اولاد کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ اب بھی زہرا کاظمی کڈنیپ ہوئی ہے، رائٹ؟ اب اللہ جانے اس کے ساتھ ساتھ کیا ہوا ہوگا، وہاں پہ اس کی کتنی ویڈیوز، کتنی تصویریں، کیا کیا اس کی چیزیں ہوں گی ان لوگوں کے پاس۔ مہدی کاظمی اور سائمہ کاظمی آئی ایم پریٹی شور مینٹلی ریڈی ہوں گے کہ کسی بھی ٹائم پہ یہ لوگ جا کے اس کی چیزیں ریلیز کر دیں گے، لیکن وہ اسٹرانگ کھڑے اپنی بچی کے ساتھ، وہ نڈر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی جو کرنا ہے کر لو، جو اکھاڑنا ہے اکھاڑ لو، ہم تم لوگوں کو سزا دلوا کے رہیں گے، تم لوگوں نے جو کرنا ہے کر لو، کیونکہ اب ان کے دلوں میں سے خوف ختم ہو چکا ہے، کیونکہ اب ان لوگوں نے ظہیر، شبیر اور نور بی بی نے حدیں پار کر دی ہیں۔ انہوں نے ان کی معصوم بچی کو گھر سے اٹھایا، اس پہ تشدد کیا، اس کو لے کر گئے اور نہ جانے اس کے ساتھ کیا کیا نہیں کیا۔ تو اب ماں باپ کی بس ہو گئی ہے، اب انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اب آر یا پھر پار، اور اب تو یہ بات واقعی میں آخر تک ہی جائے گی۔ ان کی تمام کوششیں ان کے منہ پر آ کے پڑی ہیں اور اب ہم ویٹ کر رہے ہیں اس دن کا جب عدالتیں فیصلہ سنائیں گی اور فائنلی فار دا فرسٹ ٹائم ہم دیکھیں گے کہ اس طرح کے مجرموں کو سخت سے سخت سزا ملی ہے، اور ہم فائنلی دیکھیں گے کہ ایک پریزیڈنٹ پاکستان کے اندر سیٹ ہوا ہے۔ مہدی کاظمی کا جو عدالتوں پہ بھروسہ تھا وہ کامیاب ہوا ہے اور عوام کو ایک امید ملی ہے کہ واقعی میں اگر ہم ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں اور یہ کہیں کہ ہم قانون کے راستے سے چل کے انصاف لیں گے تو انصاف ملتا ہی ہے۔ اچھا ہاں، آخر میں یہ بات ایڈ ضرور کرتی جاؤں گی کہ یہ جو کہا جا رہا ہے بار بار ان لوگوں کی طرف سے کہ جی عاصم تایا صاحب جو ہیں وہ فراڈیاں ہیں، جو کیوٹ پانڈا زینو صاحب ہیں وہ جو ہیں وہ بھی فراڈیاں ہیں، تو بھائی اگر وہ فراڈیاں ہیں، اگر فرض کریں وہ فراڈیاں ہیں بھی تو ہم کیا کریں؟ ہم کہاں جائیں؟ اپنا سر پھوڑ لیں، جا کے مر جائیں، گولی مار لیں اپنے آپ کو؟ ہم کیا کریں جناب؟ ان لوگوں کے فراڈیاں ہونے کا اس بچی کی کڈنیپنگ سے آخر کیا تعلق ہے؟ اگر وہ فراڈیاں ہیں تو نور بی بی، شبیر اور جو یہ ظہیر ڈینگی مچھر ہے، یہ بےغیرتیاں جو کرتے پھر رہے ہیں، یہ لوگ کیا ہیں؟ یہ شریف ہے؟ آپ نے ان کے کیس کو مکس اپ کرنا ہے ان لوگوں کے ساتھ، اس کیس کے ساتھ کیوں کرنا ہے آخر؟ اصل وجہ یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں اٹینشن ڈائیورژن۔ کیوں چاہتے ہیں آپ اٹینشن ڈائیورژن؟ کیونکہ جب اس کیس کے بارے میں بات ہوتی ہے، نور بی بی، ظہیر اور شبیر کی بغیرتیوں کے بارے میں بات ہوتی ہے، تب آپ لوگوں کے بارے میں بھی بات ہوتی ہے، تب آپ لوگوں کا کردار بھی سامنے آتا ہے، کیونکہ کردار تو آپ لوگوں نے بہت بڑا پلے کیا اس کے اندر۔ تو آپ چاہتے ہیں کہ اس بارے میں کوئی بھی بات نہ کرے، آپ چاہتے ہیں کہ بات ہو تایا جان کی اور کیوٹ زینو پانڈے کے بارے میں
اسی لیے ہر دفعہ آپ لوگ پکڑ کے آڈینس کو وہاں سے وہاں کھسیٹ کے لے آتے ہیں. آپ کہتے ہیں آڈینس نہیں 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 پلیز دعا کی اسٹیٹمنٹ پہ مت جانا, وہ جو کہہ رہی ہے اس کو کہنے دو, سننا ہی نہیں ہے, وہاں پہ دھیان ہی نہیں دینا. تم آ جاؤ یہاں پہ, اس سائڈ پہ آ جاؤ. تم دیکھو جی تایا جان نے کیا کیا, کیوٹ زینو پانڈے نے کیا کیا. پلیز یار کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں آپ میں سے جس نے مجھے مس کیا, تھینک یو ویری مچ. آئی ہوپ آپ نے رمضان کو بہت زیادہ انجوائے کیا ہے, عبادتیں بہت زیادہ کی ہیں, دعائیں بہت زیادہ مانگی ہیں. مجھے بھی اپنی دعاؤں کے اندر یاد رکھیے گا. With that, I'm gonna go now. Take care. اللہ حافظ and فی امان اللہ.